बैठे हुए हैं, शर्म उनको नहीं आती। पूरा मेरे ख्याल से उनका तो अपना ख़ानदान भी उनके ऊपर थूकता होगा, क्योंकि शायद ये तो ऐसे किस्म के कैरेक्टर्स थे जो कि हमारे उस हलकों से। अस्सलाम वालेकुम, इस वक्त हम मौजूद हैं कहाँ? गैरतमंदों की, बहादुरों की सरजमीन पर मौजूद हैं, जिससे कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि डी चौक पर जो कुछ हुआ, यकीन कर लें कि इंसानियत जिसके दिल में होती है वो इस तरह के वाकयात बर्दाश्त नहीं किए जा कर सकता। बहुत ज्यादा जुल्म हुआ और इसका मकसद ये था कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को एक झटका दिया जाए ताकि दोबारा इस्लामाबाद का रुख ना करें। जानते हैं मेरे साथ बहादुर खवातीन मौजूद हैं, जिस तरह इमरान खान साहब के लिए, इमरान खान साहब के नजरिए के साथ ये खड़ी हैं, तो माशाल्लाह ये दाद के काबिल हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहती हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पहले तो मैं थोड़ी सी ये चीज़ आपको क्लियर कर दूं, अल्हम्दुलिल्लाह हम पंजाब से आए हैं, सेंटर की टीम से हैं। प्रेसिडेंट पाकिस्तान पीटीआई विमेन विंग कवल शोजब की हदायत पर हम आज जलसा गाह और इसके इंतजामात देखने के लिए आए हैं। दूसरी बात ये कि हम सब 26 को इस्लामाबाद डी चौक में मौजूद थे और वो फस्ताया क्या देखा इन आंखों ने? इन आंखों ने जो देखा वो बयान के काबिल ही नहीं है। हमने वो कुछ देखा, हमने तो बारूद की खुशबू, बदबू और हमने गोलियों की बौछार की आवाज़ सब कुछ अपनी आंखों से देखा। इसके बावजूद हम वहाँ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे, यकीन के साथ, ईमान के साथ, इमरान खान के साथ। और आपको बता दें, ना डरने वाले हैं, ना झुके हैं, ना झुकेंगे। और फस्तायत के इस दौर में विमेन विंग जो 52% ऑफ पाकिस्तान की पॉपुलेशन पे के ऊपर मबनी है, हम तमाम खवातीन डट कर खड़ी हैं, मर्दों के शाना बशाना खड़ी हैं। हर जगह, हर प्रोटेस्ट, हर जलसा, हर जगह हम अपनी लीडरशिप के साथ मौजूद होते हैं। और ये कभी ना सोचिए कि औरतें एक कदम भी मर्दों से पीछे हटें। जबरदस्त हो गया जी, अम्मी आ गई, सबकी अम्मी आ गई। पंजाब में ऑपरेशन हो रहा है नाजायज तजावीज़ात की मद में, क्या कहती हैं आप? मेरा तो ख्याल है जो चंद गिने चुने नून लीग के 6, 8, 10, 15 वोट रह गए थे, ये इस मत के अंदर वो भी गए। अब वो पूरा गाना सुनाया आपने, आ गई है, आ गई है, आ गई है। बाकी का गाना जरा आप वो भी सुन ले कि अब लोग इस मद में क्या कह रहे हैं। आप तो अच्छा, बात आप बड़ी अच्छी कर रही हैं। मेरा चूंकि शोबिज मीडिया से भी ताल्लुक है, मैंने इतना बेसुरा और इतने बेसुरे अंदाज में उस गाने को जिस तरह उन्होंने गुनगुनाया, अगर इसके पीछे कोई प्रॉपर डायरेक्टर होते तो मेरा ख्याल है उसको अच्छी तरतीब देते। तो वैसे आपको कैसा लगा था वो माँ आ गई है? देखिए, माँ आ गई, अब तो बाप भी आ गया, मतलब हद ही खत्म कर दी। ये मोरूसी सियासत है जिसके ऊपर खान साहब कहते हैं कि कोई रिश्तेदार, कोई अजीज, करीब, करीबी, मैं सियासत में, इसीलिए तो वो अपनी फैमिली के लोगों को सियासत में नहीं लाते, क्योंकि इनके तो 15-15 नस्लों के रिश्तेदार, ये माँ और बाप सबके बन बैठे हैं। प्लीज घरों को जाएं। और फॉर्म 47 की ये मैं एक पैगाम देना चाहूंगी कि फॉर्म 47 की हुकूमत को 8 फरवरी को 1 साल पूरा हो जाएगा, पर उस 1 साल के अंदर उन्होंने पाकिस्तान को 1000 साल पीछे धकेल दिया। 2020 में बढ़ने वाले जीडीपी को इन्होंने ब्लैक होल में डाल दिया। और अब ये इतना, ये तो जाएं, अपने घरों को जाएं और घुस बैठिए। जबरदस्ती की 18 सीटों की हुकूमत इन्होंने हमारे सिरों पर मसलत की, जिनकी दिन रात खुद बेइज्जतियां करते थे। तो अब तो बच्चे बच्चे को पता है, अमरूद की रेडी वाले को पता है, रेवड़ियां बेचने वाले को पता है। खान साहब ने तो इनको, इनके जाली लिबादों को उधेड़ के रख दिया। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया। आपका भी वोट चोरी हुआ है क्या? बिल्कुल हुआ है, क्योंकि जो हमारे कैंडिडेट थे PK80 के, वो मैं खुद उनका पूरा इलेक्शन मैनेजमेंट का मैं खुद उनका हल्के का देख रही थी। और जब वो रिज़ल्ट कंपाइलेशन, क्योंकि जितनी ख़वातीन वोटर वो थी, पोलिंग एजेंट थी, वो सारा लिस्ट मुझे वो रिज़ल्ट आके दे रही थी। और आप यकीन करें, हम लोगों ने वो खुद एक एक रिज़ल्ट आके तो चेक किया है। पूरा वो हल्का हम जीत चुके थे, लेकिन वो रातों रात, वो कहते बंद दरवाजे के पीछे, फिर जो हुआ तो हुआ। लेकिन बात यह है कि देखें, ये इस किस्म की, मैं कहती हूँ कि बेगैरत वो नहीं थे जिन्होंने हमारी सीटें बेची, या बेगैरत वो नहीं थे जो बोली लगा के उन्होंने सीटें बेची। बेगैरत वो है जो इन फॉर्म 47 पे आके असेंबलियों में बैठे हुए हैं, शर्म उनको नहीं आती। पूरा मेरे ख्याल से उनका तो अपना ख़ानदान भी उनके ऊपर थूकता होगा, क्योंकि शायद ये तो ऐसे किस्म के कैरेक्टर्स थे जो कि हमारे उस हलकों से जीते हैं कि शायद उनको तो अपने घर के लोगों ने वोट नहीं दिया। तो सोचे कि आप इतना एक इंसान बेशर्म हो सकता है कि वो उसको पता है कि मैं अपने हल्के
حلقے میں ہار چکا ہوں, میں اپنے پولنگ اسٹیشن سے ہار چکا ہوں, لیکن فارم 47 پہ بڑا اچھا ان کو ایک رزلٹ بنا کے دے دیا جاتا ہے اور وہ بیٹھ بھی جاتے ہیں. تو بغیرتی کی بھی ایک حد ہوتی ہے, میرے خیال سے ان کو شرم آ جانی چاہیے. محسن نقوی صاحب کا ایک تازہ بیان آیا تھا جب امریکہ سے کامیابی کا ویزا کامیابی کا وزٹ کر کے واپس آ گئے تھے. ٹرمپ صاحب سے بھی سب سے مل کے آئے ہیں, وہ تو آپ سب جانتی ہیں. لیکن یہ بتائیں, انہوں نے پراپر ایک دھمکی دی ہے کہ اگر پی ٹی آئی والے دوبارہ اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں تو وہی ٹرینڈ دوبارہ دہرایا جائے گا. یہیں پہ رک جائیے. جی پلیز. انہوں نے کہا کہ اگر پی ٹی آئی والے یہ کرتے ہیں تو دوبارہ وہی ٹرینڈ دہرایا جائے گا. جی بالکل. مطلب یہ کہ وہ کنفیس کر رہے ہیں کہ پہلے انہوں نے جو کچھ کیا وہ دوبارہ دہرائیں گے. وہ تو اپنے منہ سے مان رہے ہیں کہ انہوں نے یہ سب فسطائیت اس دن 26 نومبر کو ڈی چوک پر کی, تو ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوبارہ کریں گے. تو وہ تو اپنے منہ سے مان رہے ہیں کہ انہوں نے کیا فسطائیت کی. زبردست. جلسے کا مقصد کیا ہے جو آج جلسہ ہونے جا رہا ہے؟ آج تو چاند رات ہے پی ٹی آئی والوں کی, اسپیشلی بھلے پورے پاکستان میں, کیونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ, ان کے نظریے کے ساتھ ہو سکتا ہے لوکل لیڈر کے ساتھ کوئی اتنا محبت نہ کرتا ہو. یہاں پر میں بھی دیکھتا ہوں کہ لوگ عمران خان کے لیے آتے ہیں, لوکل لیڈرشپ کے لیے بھی نہیں آتے. اب آپ یہ بتائیں جلسے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو جو پچھلے سال 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا تھا, نہ صرف یہ کہ ہماری سیٹیں گئی تھیں بلکہ آپ کے پورے ملک سے 78 ریزرو سیٹیں بھی ہماری گئی ہیں. جتنی خواتین اور مائنورٹی, آپ سوچیں کہ جو فسطائیت کے پچھلے 3 سال جو خواتین کے ساتھ جس طریقے سے خواتین کے ساتھ پنجاب میں, پھر کے پی میں, آپ سوچیں میرے اپنے گھر میں ریڈ ہو چکا ہے. کبھی آپ نے کے پی میں سنا تھا کہ کے پی کی پولیس کسی کے گھر میں گھس کے بغیر سیاسی انتقام, دیکھیں کوئی چوری مرڈر کر کے کوئی اگر وہ ہے تو اس کا سزا جزا ضرور ہونا چاہیے, لیکن جو سیاسی انتقام میں ہمارے گھر پولیس, میرے گھر پولیس گھسی ہے, میں جس طریقے سے وہاں سے نکلی ہوں, تو بات یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف ہماری جو فارم 47 اور وہ ہماری جو سیٹیں چوری کر کے گئے ہیں صرف ان کے لیے نہیں ہے. ہمارا جو مینڈیٹ جنرلی جو چوری ہوا ہے, ریزرو سیٹیں ہماری گئی, فسطائیت ہمارے لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہے. ہزاروں کے حساب سے کارکنان ہمارے جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے مسنگ پرسنز میں جو ہے غائب ہیں, کتنے کے بچے جو ہیں, جو لوگ ہیں جن کے بچوں کو نہیں پتا. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ مسنگ پرسنز ابھی تک کلیئر نہیں کر سکے, ان کا باقاعدہ لسٹ نہیں بنائی گئی. کیا وجہ ہے, کیا سمجھتی ہیں آپ؟ دیکھیں, لسٹ کے اوپر کام آلریڈی ہو چکا ہے, لیکن پچھلے دنوں جو کے پی کا مجھے پتا ہے کہ کہیں پہ یہ لسٹ تھوڑی جب ہم لوگوں نے کسی سے شیئر کی تو جو اس مسنگ پرسن میں سے جو لسٹ میں لوگ تھے ان کے گھروں سے جا کے ان کے لوگوں کو اٹھانا شروع کر دیا. تو دیکھیں, یہ جو لسٹ کا اگر بھیجنا یا کسی کے ساتھ, یہ تو ہمارے اپنے جو ہم کہتے ہیں نا لوکل فورمز پہ جب یہ لسٹ ہم لوگوں نے شیئر کی تو دیکھیں ان کے بھی تو ٹٹو بیٹھے ہوئے نا ہر جگہ پہ, وہ ان میں سے بھی کسی نے وہ لسٹ میں سے کسی نے نکال کے, اور وہ جو مسنگ پرسن کا تھا ان کے گھروں پہ لوگ گئے ہیں, ان کے بھائیوں کو اٹھایا ہے. تو دیکھیں, یہ اس قسم کی جو زیادتی کر رہے ہیں, تو ہم بتائیں مسنگ پرسن. دوسرا یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ کچھ لوگ تو انہوں نے غائب کیا ہوا ہے, کچھ لوگ جو ہیں جو ہمیں اب یہ بھی خود بھی نہیں پتا کہ کتنوں کو گولیاں, کیونکہ دیکھیں ہم لوگ جب ڈی چوک میں ہم لوگ سب تقریباً تھے, اور آپ یقین کریں جس وقت گولیوں کی بوچھاڑیں جس طریقے سے وہ ہوئی, تو ہمیں کیا پتہ ہے کہ وہ کتنے لوگ جو ہیں ان کو گولیاں لگی ہیں, کچھ ایکچولی مسنگ ہیں, کچھ کیا ہے. تو یہ کہ اب بہت ہی جو آج کا جو ہمارا کل کا جو جلسہ ہونے جا رہا ہے وہ اس حساب سے بہت وہ ہے کہ یہ جو خان صاحب کے اوپر القادر ٹرسٹ, پہلے انہوں نے توشہ خانہ, پھر تو اس کے بعد عدت کیس جیسے بہودہ کیس, پھر دوبارہ سے توشہ خانہ, پھر سے ری اوپن کر دیا گیا. تو دیکھیں, یہ تو آپ اپنی, میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ نے خان صاحب کو جو عزت دی ہے وہ یہ لوگ خواب میں بھی وہ نہیں اندازہ لگا سکتے. وہ صرف اور صرف اس لیے کہ وہ خان صاحب حق پہ ہیں, اچھی نیت سے نکلے ہیں, اور آپ کے اور ہمارے بچوں کے فیوچر کے لیے. خان صاحب نے خط لکھا تھا, ایک کھلا خط لکھا تھا, تو جن کو خط بھیجا گیا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں خط نہیں ملا. دیکھیں جی, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کھلا خط اور ایک طرف کہہ رہے ہیں خط نہیں ملا, وہ تو ساری دنیا نے خط پڑھ لیا ہے. کھلا خط کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ سارا پبلک ہوتا ہے, اور جن کو نہیں ملا ان کو ویسے ہی پڑھنا نہیں آتا, ان کو داخلہ لینا چاہیے, ان کو پڑھنا لکھنا سیکھنا چاہیے, کیونکہ یہ خط کھلے کا مقصد ہوتا ہے وہ اب ساری دنیا میں چلا گیا جی. امریکہ سے لے کر پاکستان کی پبلک پوری نے پڑھ لیا ہے, تو جنہوں نے نہیں پڑھا اس کا مطلب ان کو پڑھنا نہیں آتا. ماں آ گئی, سب کی ماں آ گئی. ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہے, ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہے, اور ایک یہ کوشش بھی نہیں کرتے ہیں.